سالم كيف الحال؟ هلا هلا حياك الله يا مدير. يمين كم سنة شغل هنا؟ هنا شغلنا 3 سنة. 3 سنة ما شاء الله. كيف هذا برشا كويس؟ مية ما شاء الله كويس. ايش شغل انت؟ ايش سيارة؟ تغيير. السلام علیکم فرینڈز، آئی ہوپ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے. تو فرینڈ میں آج آئی ہوں ورکشاپ میں، میری گاڑی کا آئل چینج ہونے والا تھا، تو آپ کو دکھاتے ہیں سعودی عرب میں کس طرح گاڑی کا آئل چینج کرتے ہیں. ورکشاپ میں میں پہنچ گیا ہوں، تو چلو چلتے ہیں ابھی ورکشاپ میں آپ کو دکھاتے ہیں. تو ابھی میں اندر آپ کو لے کے جاتا ہوں، جو ادھر کے اونر ہیں، جو مدیر ہیں ان کے، ان سے بھی بات کرتے ہیں، تو پوچھتے ہیں یہ کس جگہ میں. تو ابھی اندر آ گئے. السلام علیکم یا شیخ. السلام علیکم، کیف الحال یا مدیر؟ کویس کیف صحتك؟ الحمد للہ کویس. کیفك انت؟ الحمد للہ 100%. کیف شغل وکیف انت هنا؟ الحمد للہ کویس. شغل هنا مضبوط 100%؟ 100%. هذا فين موقع؟ يعني فين مكان موجود؟ هذا الموقع في شارع هارون الرشيد. ايوه محطة سهل. ايوه نعم، هذا في شارع هارون الرشيد، ما بجوار شارع ابن العميد. ايوه تقاطع هارون الرشيد وابن العميد. اوكي نعم. يعني ايش شغل؟ يعني برشا يعني بدل زيت غير؟ احنا شغل هنا غير زيت. ايوه فلاتر، كفرات. أيوة. بنشر، ميزان، ترسيس، كل شغل سياره، كل شغل سياره موجود. تو فرینڈ کسی نے بھی کام کرانا ما شاء الله ایک نمبر 100% کام کرتے ہیں. آپ بھی ادھر آؤ، بہت اچھی ورک شاپ ہے. اور ہاں ہماری کمپنی کا بھی جتنا گاڑی ہے ادھر ہی آتا ہے، اور بہت اچھا کام کرتے ہیں. یہ ادھر فلٹر پڑے ہوئے ہیں گاڑیوں کے، کسی نے فلٹر چینج کرنا ہے، یہ دیکھیں فلٹر، آئل فلٹر، ڈیزل فلٹر، ایئر فلٹر، کلو یعنی، اور ہر چیز اچھا ہے. میں آپ کو باہر سے بھی دکھا دیتا ہوں. تو فرینڈ یہ میری گاڑی کھڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی جو گاڑی ہے میری، اس کا آئل چینج کرنا ہے. ماشاء اللہ نیو گاڑی ہے. ترتیب میاں میاں اوکے اس سے مدیر سلیم ماشاء اللہ هذا زيت فلتر ركب هواء ترتيب 100% اوكي. كم سنة شغل هنا؟ 3 سنة. ما شاء الله. كسي نبي اكترس والوو مرسيدس كسي گاڑی کا بھی کام کرانا ہے تو ویلکم. یہ ادھر آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے پاس بہت مکینک ہیں جو گاڑیوں کا کام کرتے ہیں، اور یہ ٹائروں کا بھی کام کرتے ہیں. اللہ ابو سالم مکینک. ابو سالم کیا حال ہے؟ كم سنة شغل هنا؟ هنا شغلنا 3 سنة. 3 سنة ما شاء الله. كيف هذا برشا كويس؟ مية ما شاء الله كويس. ايش شغل انت؟ ايش سيارة؟ تغيير زيت، كل شيء، بنشر. ايوه كهرباء، كل شيء. انت ايش يعني؟ فولفو، مرسيدس، ايش شغل؟ فولفو، مرسيدس. ايوه مان. ايوه كل شيء غير زيت. كله. انت يعني ميكانيك كله؟ لا ميكانيك، انا شغل فولفو بس. فولفو ميكانيكي بس. انت فولفو كمبيوتر ملوم؟ ايوه معلوم كمبيوتر ملوم. تو فرینڈز کسی نے کمپیوٹر کا کام کرانا ہے والو کا، وہ بھی یہ بھائی کرتے ہیں، تو اچھا ورک شاپ ہے. تو یہ سارے ادھر کام کرتے ہیں، یہ ٹائروں کی ورک شاپ ہے. وہ اش تانی شغل تال بنشار غیر زیت. ایوہ صلح کفار. ایوہ تانی شغل تشخیم. ايوه شحن، ايوه بريد سفارات بدار. ايوه هذا بنشر. هذا بنشر. انت يعني هذا فين مكان موجود؟ كويس. هذا موقع فين موجود؟ هذا هارون رشيد. هارون رشيد؟ هذا مرسى. مرسى؟ مرسى. انت فين دولة؟ يمن. يمن؟ كل نفرات هنا يمني؟ هلا عبد الله. عبد الله. ايش شغل هنا؟ كيف شغل كويس؟ هذا مدير، هذا مدير كله، هذا نفر. ايوه ايوه كم سنة شغل هنا؟ والله ممكن 3 سنة. 3 سنة؟ ايوه ما شاء الله. كيف هذا يعني شغل هنا؟ كلم نفرات. بنشر وزيوت وفلاتر وترسيس وميزان ايوه الترسيس. ترسيس ميزانية كله سيارة. وكهرباء. ايوه كهرباء وميكانيك. ميكانيكي. اي مجمع كهرباء جديدة. ايوه جنود كل شيء موجود، زيوت كل شيء موجود. تو فرینڈز ابھی آپ کو دکھاتے ہیں. انت ایش سب؟ عبداللہ. عبداللہ تو فرینڈز ابھی آپ کو دکھاتے ہیں میری گاڑی کا آئل چینج ہو رہا ہے. دیکھ میاں ترتیب 100%. ایوہ آدھا سیارہ آنا ترتیب 100%. تو فرینڈ یہ میری گاڑی کے نمبر پلیٹ نا ڈھیلی ہو گئی تھی، تو میں نے بولا اس کو تھوڑا ٹائٹ کر دو یار، یہ گر نہ جائے.
تو سارے کام دیکھنے چاہیے نا, گاڑی کا کوئی بھی نٹ ڈل ہے کوئی بھی, تو کام کرانا چاہیے دیکھ کے. یہ گر جائے گی مجھے مشکل ہوگی راستے میں, تو میں نے بولا اس کو اچھی طرح ٹائٹ کرا دیں. یہ ان کا کام تو نہیں بٹ یہ میرا یہ گاڑی ہے رقب ہوا, تو یہ بھی میری گاڑی کو ہوا مار رہا ہے نا, جو مٹی ہے اڑ جائے گی صفائی ہو جائے گی. فرینڈز ابھی کلومیٹر لکھنے ہیں گاڑی کے, تاکہ نیکسٹ ٹائم جب ٹائم ہو جائے گاڑی کا آئل چینج کرنے کا تو پتہ چل سکے گاڑی کتنا چل گیا. تو ابھی یہ مدیر ہے, یہ گاڑی کے کلومیٹر جو ابھی کے کلومیٹر ہیں یہ بھی اور جو پچھلے کلومیٹر ہیں دونوں میچ کریں گے, پھر یہ نیکسٹ کلومیٹر بتا دیں گے کہ 6000 کلومیٹر کے بعد گاڑی کا آئل چینج ہوگا. تو میں نے ابھی اپنے سارے ڈاکیومنٹ دے دیے ہیں, یہ کاما یہ گاڑی کا بکس ہے, گاڑی کا بک ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آئل ہر چیز چینج کر دی ہے. یہ میری اندر سے گاڑی ہے بالکل نیو ماشاء اللہ.